के तौर पे अगर आप किसी बिजली घर पे जाएं
किसी बिजली घर में जाएं तो वहां पर वो डब्बा या वो जगह जहां बिजली की तार होती है उसके ऊपर खबरदार लिखा होता है, बड़ा बड़ा करके खबरदार लिखा जाता है, यानी अगर इसको छेड़ा तो तुम्हारी जान को खतरा है, तुम्हारी जान को खतरा है। तवज्जो दिलाई जाती है, खबरदार अगर यहाँ छेड़छाड़ की ना तो तुम्हारी जान जा सकती है। अल्लाह ने औलिया का जिक्र फरमाने से पहले फरमाया खबरदार, यानी गोया कि तुम समझ लो अगर इनको छोड़ा तो तुम्हारा ईमान जा सकता है। जैसे वहां छेड़ने से इंसान की जान जा सकती है, अगर अल्लाह के बंदों को इंसान छेड़े, अगर अल्लाह के बंदों के साथ अपना ताल्लुक तोड़ दे तो अल्लाह के बंदे ही है जो इंसान का ईमान पुख्ता करते हैं अल्लाह की जात पे। याद रखिएगा खौफ इंसान को अपने लिए होता है और गम किसी और के लिए होता है। खौफ इंसान को अपने लिए होता है कि कहीं मुझे तकलीफ ना हो, कहीं मुझे नुकसान ना हो, और गम किसी और का होता है, गम किसी और के लिए होता है कि किसी और को तकलीफ ना हो, किसी और को गम ना हो। खौफ अपने लिए होता है और हुज़्न गम किसी और के लिए होता है। अल्लाह करीम ने यहाँ खौफ का भी जिक्र फरमाया और गम का भी जिक्र फरमाया। मुफस्सिरीन कहते हैं इसकी वजह यह है, अल्लाह करीम बता रहा है इन अल्लाह के वलियों को खुद के लिए तो कोई खौफ नहीं है, जो इनकी मजलिस में बैठ कर अल्लाह का जिक्र किया करता था, जो इनके मजलिस में बैठ कर रसूलुल्लाह के जिक्र में झूमा करता था, जो इनके साथ लग गया उसको भी अजाब दे के हम इन्हें गमगीन नहीं करेंगे, उसको भी अजाब दे के हम इन्हें गमगीन नहीं करेंगे। यानी ये अल्लाह के वली खुद तो है ही बख्शे हुए, जो इनके साथ लग जाएगा हम उसको भी गमों से नजात अता कर देंगे, उसको भी गमों से नजात अता कर देंगे। फिर अल्लाह करीम ने फरमाया वली मेरे है ना तो पहचान भी मैंने बता ली है, वली मेरे हैं तो लोगों पे फैसला नहीं छोड़ना कि वो अपनी अकल के मुताबिक या अपनी नजर के मुताबिक जिसको समझे वो वली बना के बैठ जाए। नहीं, वली हमारे हैं, मयार भी हमने बताना है, वली हमारे हैं, पहचान भी हमने बतानी है। हमारे वली कौन है? الذين آمنوا وقالوا يتقون, ये कामिल ईमान वाले हैं और कामिल तकवा वाले हैं। अल्लाह के वली वो है जिनका ईमान भी कामिल है और जिनका तकवा भी कामिल है। अल्लाह के वली वो है जिनका अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान भी कामिल है और सर से लेकर पैर तक हुजूर की शरीयत पे डूबे हुए हैं। जो हुजूर की शरीयत का तारिक है, जो शरीयत का तारिक है, वो अल्लाह का वली नहीं हो सकता, वो अल्लाह का वली नहीं हो सकता। कहा वली हमारे हैं, पहचान हम बता रहे हैं कि वो कामिल तकवे वाले होंगे, उनका कोई भी अमल हुजूर अलैहिस्सलाम की शरीयत के बरक्स नहीं होगा, हुजूर की शरीयत से हट के नहीं होगा। और फिर अल्लाह करीम फरमाता है जो इस तरह हमारा वली बनता है, जब हम किसी को वली बना लेते हैं, जब हम किसी को अपना प्यारा बना लेते हैं, यानी जब कोई किसी वलायत के मनसब पे फायज होता है, यानी ख्वाजा हबीब उर रहमान रहमतुल्लाह अलैह जैसा वली बनता है, हजरत ख्वाजा अब्दुल रहमान जैसा वली बनता है, हजरत ख्वाजा अब्दुल करीम जैसा वली बनता है, हजरत मुजद्दिद लसानी जैसा वली बनता है, हजरत शाह नक्शबंद जैसा वली बनता है, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज जैसा वली बनता है, हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया जैसा वली बनता है। जब कोई सैयदना गौसे आजम जैसा वली बनता है, अल्लाह करीम फरमाता है अब ये मेरे वली है ना, अब दुनिया में भी मैंने इनके लिए भलाइयों का फैसला किया है और आखिरत में भी इनके लिए भलाई का फैसला किया है, और हम जो कह दें उसमें कोई तब्दीली नहीं होती, यही वो लोग हैं जो दुनिया और आखिरत में कामयाब होंगे। अब सुनो, यहाँ तो अल्लाह ने फरमाया ना अला इन्ना औलिया अल्लाह, कि ये मेरे वली है, ये मेरे वली है। सूरह फुस्सिलत में अल्लाह करीम ने अपने औलिया के साथ मोहब्बत की इंतहा फरमा दी। पहले कहा था ये मेरे वली है, सूरह फुस्सिलत में फरमाया नहनु औलियाउकुम फिल हयात दुनिया वल आखिरा, पहले कहा था ये मेरे वली है, सूरह फुस्सिलत में भी औलिया का जिक्र फरमाया। यानी जब कोई वलायत की मंजिल पे पाए होता है, जब कोई रूहानियत
یعنی پہلے اس کی محبت کا مرکز میں تھا اور میری محبت کا مرکز یہ بن جاتا ہے اللہ قریب کے ولیوں کے ساتھ اللہ اپنے ولیوں سے ایسے اظہار محبت فرماتا ہے فرماتا ہے پہلے صرف یہ میرا ولی تھا اب میں اس کا ولی ہوں اور پھر جب کسی کو اللہ فرماتا ہے نا میں اس کا ولی ہوں پھر اللہ سورہ فصلت میں فرماتا ہے پھر وہ جو مانگتا ہے جو کہتا ہے میں اس کو عطا فرماتا ہوں اے بندہ جب تو اس مقام پہ فائز ہو گیا تو اب مانگنا تیرا کام ہے اور عطا کرنا میرا کام ہے مانگنا تیرا کام ہے اور عطا فرمانا میرا کام ہے اور پھر اللہ اس کو مدد میں اختیار بھی عطا کر دیتا ہے لفظ ولی کے آٹھ معنی حضرت داتا صاحب نے کشف المعجم میں بیان فرمائے اور اس میں سے ایک معنی آپ نے بیان فرمایا کہ ولی کا معنی متصرف ہے اللہ ولی کو اختیار دیتا ہے وہ جہاں کی ہو دنیا کے کسی کونے سے اس کو پکارا جائے وہ اس کی مدد کر سکتا ہے اور اس کی دلیل میں آپ قرآن لائے ہیں کہ اگر حاصل میں برخیہ حضرت سلمان علیہ السلام کا امتی یہ کر سکتا ہے کہ بھائیوں کی مسافرت سے سینکڑوں میل کی مسافرت سے وہ تب حضور اپنے نبی کے قدموں میں حاضر کر سکتا ہے تو حضور کی امت کے ولی کا عالم کیا ہوگا حضور علیہ السلام کی امت کے ولی کو بھی جہاں سے اس کا چاہنے والا اس کو پکارے گا اس سے مدد کا اظہار کرے گا اللہ کریم نے اس کو متصرف بنایا ہے اس کی مدد کرنے پر اختیار عطا فرمایا ہے مدد کرنے پر اختیار عطا فرمایا ہے اور یاد رکھیے گا اللہ والوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں اللہ ڈالتا ہے اللہ والوں کا پیار لوگوں کے دلوں میں اللہ ڈالتا ہے آج حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ کو دنیا سے گئے کتنا عرصہ گزر چکا ہے لیکن آج ان کے یوم پر اتنی تعداد میں لندن میں لوگ حاضر ہیں لندن میں لوگ حاضر ہیں حضرت خواجہ حبیب الرحمن سے محبت کے اظہار کی خاطر اس کی کیا وجہ ہے آج دنیا میں یہاں کتنی مصروف زندگی ہے اگر اس ملک میں کسی کو ایک منٹ بھی چاہیے ہو کسی کا ایک گھنٹے کے لیے بھی کسی کا ٹائم چاہیے ہو تو مشکل ہوتا ہے ان کو قبر میں گئے اتنا عرصہ ہو گیا ہے آج دنیا ان سے محبت کا اظہار کیوں کر رہی ہے تو یاد رکھنا اللہ خود ہے جو ان کے ولیوں کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے حدیث بخاری ہے بخاری میں یہ حدیث قدسی موجود ہے بخاری میں یہ حدیث موجود ہے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جب اللہ کسی سے محبت کا ارادہ فرماتا ہے نا پہلے وہ خود اس سے محبت کرتا ہے پھر وہ جبریل امین کو کہتا ہے اے جبریل میں اپنے اس بندے سے محبت کرتا ہوں تو بھی اس سے محبت کر پھر بات صرف یہاں تک نہیں رہتی آسمان میں ملائکہ کو حکم دیا جاتا ہے اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے تم بھی اس بندے سے محبت کرو پھر بات یہاں تک بھی نہیں رہتی پھر حکم ہوتا ہے چار زمین کا لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دو چار زمین میں لوگوں کے دل اس کی طرف متوجہ کر دو پھر یاد رکھنا اللہ جس کی طرف دل متوجہ کرتا ہے اللہ جس کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈالتا ہے لوگ اس پر ہزار باتیں کر لیں لوگ اس کی ہزار تنقید کر لیں لوگ ہزار لوگ کے مخلوق کے خدا کا سمجھ اس کی چوکٹ پر چھوڑ دیں حاضر ہوتی ہے اس کی قبر سے پیس دینے کے لیے حاضر ہوتی ہے یہی وجہ ہے حضرت خواجہ حبیب الرحمن رحمت اللہ علیہ اس وقت پاکستان میں آرام فرما رہے ہیں اپنی قبر میں آرام فرما رہے ہیں لیکن اتنے سال گزرنے کے بعد بھی آج کون ہے جس نے آپ کے دلوں میں ان کی محبت ڈالی ہے آج کون ہے جس نے آپ کے دلوں میں ان کی عقیدت ڈالی ہے آج کون ہے جس نے آپ کے دلوں کو ان کی طرف متوجہ کیا ہے یہ محبت ڈالنے والا اللہ ہے یہ محبت ڈالنے والا اللہ ہے اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے فاذکرونی اذکرکم تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کروں گا اگر آج کوئی جاننا چاہتا ہے نا یہ زمین پر داتا داتا کیوں ہو رہی ہے یہ زمین پر خواجہ غریب نواز کا ذکر کیوں ہو رہا ہے یہ زمین پر حضرت غوث اعظم کے محفل کیوں
رکھے گا. اور اللہ کے ولی عام انسانوں جیسے نہیں ہوتے. بخاری میں یہ حدیث قدسی موجود ہے, اللہ قریب ارشاد فرماتا ہے, ہمارے آقا نے ہمیں بتایا, اللہ قریب نے ارشاد فرمایا. یہ حدیث قدسی ہے کہ جب کوئی میرا بندہ ہوتا ہے نا, جب کوئی میری محبت میں والا ہوتا ہے, جب کوئی گویا کہ ہمارا ولی بنتا ہے, اللہ قریب فرماتا ہے پھر میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, موجود ہے. جب عام انسان کی آنکھ تو ایک حد تک دیکھ سکتی ہے, لیکن اس انسان کی آنکھ کا کیا عالم ہوگا جس کو اللہ فرما رہا ہے کہ میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں. اللہ فرماتا ہے میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. اللہ فرماتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. اللہ فرماتا ہے میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اور پھر اللہ فرماتا ہے مجھے اس کے کہے پہ غیرت ہوتی ہے. وہ بندہ جو اس کو عطا فرما دیتا ہوں, جو بندہ کہہ دیتا ہے میں اس کو عطا فرما دیتا ہوں. یعنی اگر کسی کے مقدر میں کچھ اور بھی لکھا ہوا ہو, کچھ اور بھی لکھا ہوا ہو, وہ اللہ کا ولی عرض کرے کہ یا اللہ اس کا مقدر کیوں فرما دے, اللہ قریب اپنے ولی کے کہنے پہ اس کے مقدر میں وہ. ایک مرتبہ ہمارے سلسلے کے بزرگ جن کا یہ فیض ہے الحمدللہ, حضرت شیخ احمد ہندی فاروقی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ, آپ کے بیٹے جو تھے نا, جو آپ کے بچے تھے, ان کے پاس ایک استاد پڑھانے آیا کرتا. آپ نے فرمایا کہ اس استاد سے بات کرا دوں, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس کے ماتھے پہ بدبخت لکھا ہے. عرض کی کہ حضور کرم فرمائے, اگر یہاں آنے سے پہلے بھی بدبخت تھا تو اس کو یہاں آنے کا فائدہ کیا ہوا؟ آپ کو یہی تو کال ہے, آپ کی بارگاہ میں کوئی بدبخت بھی آ جائے تو آپ کی ایک نظر اس کو فوت کر دے. آپ نے آنکھوں کو بند فرمایا, آپ نے فرمایا میں نے دیکھا ہے ان کاغذوں میں بھی اس کا نام بدبختوں میں لکھا ہے. کہا حضور کرم فرمایا کہ آپ کے پاس آنے کا اس کا فائدہ کیا ہوا؟ آپ نے اپنی آنکھوں کو بند فرمایا, آنکھوں کو کھولا, ایک کیفیت میں تھے. آپ نے ارشاد فرمایا تھا تو اس کا نام بدبختوں میں, لیکن میں نے کر کے اس کا نام اس کے مقبول بطور رکھا ہے. اللہ والوں کی نظر بھی یہ ہوتی ہے, اللہ والوں کے پاس بھی یہ اختیار ہوتا ہے, وہ کسی بدبخت پہ بھی نظر ڈالے تو اس کو اللہ کا مقبول بندہ بنا دیتے ہیں, اس کو اللہ کا قرب عطا کر دیتے ہیں, اس کا نام پارساں میں شامل کر دیتے ہیں. آج کہا جاتا ہے بھائی دعا تو ہم خود بھی کر سکتے ہیں, ہاتھ تو ہم خود بھی اٹھا سکتے ہیں, اللہ سب کی سنتا ہے, اللہ وہ سب کی سنتا ہے. ہم دعا دعا کی حاجت نہیں ہے. حضور کا تو یہ عالم ہے, خیال آئے تو قبلہ بدل جاتا ہے, آپ اٹھے تو سورج پلٹ جاتا ہے, اشارہ کرے تو چاند ٹوٹ جاتا ہے, بلائے تو مردے زندہ ہو جاتے ہیں. حضور کو کسی کی دعا کی کیا ضرورت ہے؟ اللہ تعالی نے کائنات کو تخلیق کے ہمارے آقا علیہ السلام کے لیے فرمایا ہے, لیکن ہمیں نظر آتا ہے حضور علیہ السلام نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت والا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ارشاد فرمایا کہ تم فلاں تمہاری ملاقات ہوگی میری امت کے ایک ولی کے ساتھ جس کا نام اویس قرنی ہوگا, جس کا نام اویس قرنی ہوگا, اس سے میری امت کے لیے دعا کا کہنا, اس سے دعا کا کہنا میری امت کے لیے. حضور علیہ السلام امام الانبیاء ہے, حضور کو کسی کی دعا کی کیا ضرورت؟ اور پھر جن کو حضور فرما رہے ہیں, ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور ایک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, یہ دونوں ان چار میں سے دو ہیں جو انبیاء کے بعد امتوں میں سب سے افضل ہے, امتوں میں سب سے افضل ہے. ان دونوں کو کسی ولی کی کیا ضرورت ہے؟ صحابہ اولیاء سے افضل ہوتے ہیں. سارے ولی اکٹھے کر لو, سارے واس اکٹھے کر لو, سارے کتب اکٹھے کر لو, سارے نمازی پرہیزگار, سارے مومنین اکٹھے کر لو, کسی ایک صحابی کے قدموں کی خاک تک نہیں پہنچ سکتے. صحابی ہے, ان کا کسی ولی کی دعا کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن حضور علیہ السلام جو انبیاء کے
کہ تمہاری ملاقات ایک میری امت کے ولی سے ہوگی جس کا نام ابیس قرنی ہوگا, اس سے دعا کرانا, وہ ساری بات بیان کرنے کا وقت نہیں ہے. پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس ولی کامل حضرت ابیس قرنی سے دعا کا کہا جو ارشاد حضور نے فرمایا تھا. اس کو محدثین بتاتے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے حضور علیہ السلام بتانا چاہتے تھے ایک وقت آئے گا لوگ براہ راست حضور سے نہیں مل سکیں گے, پھر صحابہ ہوں گے, ایک وقت آئے گا لوگ براہ راست صحابہ سے بھی نہیں مل سکیں گے. پھر یہ نہ سمجھنا کہ اب کوئی مشکل کشا نہیں رہا, اللہ کا ولی قیامت تک زندہ رہے گے, کوئی بھی حاجت ہو ان سے عرض کرنا وہ ہاتھ اٹھائیں گے. اللہ اپنے ولی کا کہا نہیں ٹالتا, کچھ تو وہ ہیں جو اولیاء سے عرض کرتے ہیں اور کچھ خوش نصیب وہ ہیں جو اولیاء کی قبول پہ جاتے ہیں, اولیاء کے مزارات پہ جا کے دعا مانگتے ہیں. یاد رکھیے گا, اولیاء کے مزار پہ جا کے بھی جو دعا مانگی جائے اس کی قبولیت کا وہ قبول ہوتی ہے, جو عام جگہ پہ مانگی جاتی ہے اس سے زیادہ قبولیت کے امکان ہوتے ہیں. اس دعا میں جو کسی اللہ والے کی قبر پہ مانگی جائے, اللہ والے کی قبر پر, یہ بھی یاد رکھنا جب ہم مزارات پہ جاتے ہیں تو یہ ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ جا کے اس ولی سے مانگے, دینے والی اللہ کی ذات ہے, دینے والی اللہ کی ذات ہے. ہم قبروں سے نہیں مانگتے, ہم قبروں کو نہیں پوچھتے, ہم اس قبر والے کا وسیلہ پیش کر کے اللہ سے مانگتے ہیں. اور اللہ عطا فرماتا, اللہ عطا فرماتا. ہم قبروں سے نہیں مانگتے, ہم ان اللہ کے مقبول بندوں کا وسیلہ پیش کرتے ہیں. اور یہ بات اللہ جب حضرت زکریا علیہ السلام نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ولادت کی دعا مانگی تو کہاں جا کے مانگی؟ کیا کسی مسجد میں؟ نہیں, وہ خود اللہ کے نبی تھے. کیا انہوں نے اپنی جگہ گاہ پہ اپنی عبادت جہاں بیٹھ کے عبادت کرتے تھے اللہ کی, کیا اس مقام پہ بیٹھ کے دعا مانگی؟ نہیں, بلکہ حضرت مریم سلام علیہا کی عبادت گاہ پہ گئے اور وہاں جا کے دعا مانگی. وہاں جا کے دعا مانگی, میں سوال کرنا چاہتا ہوں, یہ خود نبی ہے حضرت مریم جو ہے سلام علیہا, وہ نبی نہیں ہے, نبی کی ماں ضرور ہے لیکن وہ ولیہ ہے. نبی ولی کی مقام عبادت گاہ پہ جا کے دعا مانگ رہا ہے, اس بات سے ثابت ہوا اللہ کا ولی جہاں کچھ دیر بیٹھ کے اللہ کی عبادت کر لے وہ مقام اتنی مقبولیت کا سبب ہے کہ انبیاء آ جا کے دعا مانگتے ہیں. میں سوال کرنا چاہتا ہوں, جہاں ولی کچھ دیر بیٹھ کے عبادت کرے اس مقام کا یہ عالم ہے تو جہاں اللہ کا ولی خود لیٹا ہو اس مقام کا, خود لیٹا ہو اس مقام کا عالم کیا ہوگا؟ ترمذی میں بھی حدیث موجود ہے, سنن نسائی میں بھی حدیث موجود ہے, ابو داؤد میں بھی میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں قیامت کا دن کچھ لوگ ایسے ہوں گے ان کے چہروں پہ نور ہوگا, ان کے چہرے چاندنی رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے, کبھی ان کو نور کے ممبروں پہ بٹھایا جا رہا ہوگا, کبھی ان کو موتیوں کے ممبر پہ بٹھایا جا رہا ہوگا, اللہ ان کو اپنے عرش کی دائیں جانب جگہ عطا فرمائے گا, ان کے چہروں پہ نور ایسا ہوگا کہ انبیاء اللہ سے عرض کریں گے یا اللہ یہ کون ہے, نہ یہ نبی ہے نہ یہ شہید ہے. شہداء اللہ سے عرض کریں گے یا اللہ یہ نبی بھی نہیں ہے, یہ شہید بھی نہیں ہے, یہ کون لوگ ہیں جن کے چہروں پہ آج ایسا نور ہے, جن کے چہروں پہ ایسا نور ہے اور میدان محشر میں ان کو اتنی عزت مل رہی ہے. حضور علیہ السلام نے ان کا تعارف بیان فرماتے ہوئے یہ آیت تلاوت فرمائی اللہ ان اولیاء اللہ کی لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کے ولی کا مقام ہے, الحمدللہ. ہم اللہ کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے, اللہ نے ہمیں اپنے مقبول بندوں کا سب عطا فرمایا ہے, اللہ نے ہمیں اپنے مقبول بندوں کی نسبت عطا فرمائی ہے. اصحاب کاف کا کتا تھا نا, بتاؤ اس نے کون سا عمل کیا, بتاؤ اس نے کیا کیا, لیکن وہ قرآن کا موضوع بنا. قرآن میں جتنی مرتبہ اصحاب کاف کا ذکر آیا اتنی مرتبہ قرآن میں ان کے ساتھ ان کے کتے کا ذکر آیا, اور ایک روایت کے مطابق اصحاب کاف کے کتے کو اللہ کریم قیامت کے دن انسان کی شکل میں بدل کے جنت عطا فرمائے گا, جنت عطا فرمائے گا. اس کتے نے کیا عمل کیا تھا, اس کتے نے کیا وظیفہ کیا تھا, اس کتے نے صرف یہ کیا تھا کہ
دروازے پہ بیٹھ گیا تھا، بنی اسرائیل کے ولیوں کے دروازے پہ بیٹھ گیا تھا، قرآن کا موضوع بنا اور قیامت کے دن جھنڈا جائے گا۔ میں سوال کرنا چاہتا ہوں، بنی اسرائیل کے ولیوں کے دروازے پہ کتا بیٹھ جائے تو وہ کتا جھنڈا جاتا ہے؟ اگر محمد الرسول اللہ کی امت کے ولی خواجہ حبیب الرحمان کے قدموں سے کوئی انسان لگ جائے گا تو وہ کیسے محروم رہے گا؟ انسان لگ جائے گا تو وہ کیسے محروم رہے گا؟ بخاری میں حدیث موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن 70,000 اللہ کے ولی ایسے ہوں گے جو بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے، اور ان میں سے ہر ہزار جو ہے وہ 70,000 کو جنت میں لے کے جائے گا، اور ایک حدیث کے مطابق ان 70,000 میں سے ہر فرد اپنے ساتھ 70,000 لوگوں کو بغیر حساب کے جنت میں لے کے جائے گا۔ 70,000 لوگوں کو بغیر حساب کے جنت میں لے کے جائے گا، بغیر حساب کے جنت میں لے کے جائے گا۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، بخاری میں یہ حدیث موجود ہے، قیامت کے دن اللہ کے 7,00,000 ایسے بندے ہوں گے، 7,00,000 ایسے لوگ ہوں گے، 7,00,000 ایسے ولی ہوں گے جب بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے، جب بغیر حساب کے جنت میں جائیں گے۔ ان کے آگے وہ لوگ ہوں گے جو ان کے رہنما ہوں گے، جو ان کے گویا کر مشائخ ہوں گے، وہ حکم کریں گے ہمارے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال لو، ایک زنجیر بن جائے گی۔ اور بتاؤ، دنیا میں اس خانقاہی سلسلے کے سوا کون سا سلسلہ ہے جہاں ہاتھوں میں ہاتھ دیا جاتا ہے؟ ہاتھوں میں ہاتھ دیا جاتا ہے، یہ جو سلسلہ غائب ہوتا ہے نا، اس کی ایک زنجیر بن جائے گی۔ جب وہ زنجیر بن جائے گی، اللہ فرشتوں کو فرمائے گا، فرشتوں ہٹ جاؤ، اور ہمارے سارے بندوں کو جنت، ہمارے سارے بندوں کو جنت میں داخل کر دیا جائے، جنت میں داخل کر دیا جائے۔ اللہ کریم آپ سب اور باپ کا دور و نزدیک سے یہاں آ کے حضرت خواجہ خاجان، حضرت خواجہ حبیب الرحمان رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے یوم پہ حاضر ہو کے اپنا اور اپنے حبیب کا ذکر کرنا قبول فرمایا، اور جتنے احباب دور و نزدیک سے یہاں آئے، جلدی مجھے اس لیے ختم کرنا ہے اور بہت مختصر اس لیے گفتگو کی کیونکہ یقیناً صبح بھی دیر ہی ہے اور آپ نے بہت دور دراز سفر کرنا ہے۔ اللہ کریم آپ احباب کو یہاں آنا قبول فرمائے، اللہ کریم آپ سب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے، آپ احباب یہاں اتنا سفر کر کے حضور کے ذکر کی خاطر آئے، اللہ کریم آپ کا جنت کا سفر آسان فرمائے، اللہ کریم آپ سب کے اوپر اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرمائے۔ جس محبت کے ساتھ آج آپ نے اظہار محبت کیا، حضور علیہ السلام سیدہ کائنات سلام علیہا کے صدقے سے آپ کی محبتوں کو قبول فرمایا، آپ سب کی خالی جھولیوں کو بھر ڈالے، جو تمنا لے کے آیا ہے اللہ اس کی تمنا کو پورا فرمائے، اللہ اس کی دعا کو قبول فرمائے، اللہ کریم آپ سب کو اپنی خاص رحمتوں سے نوازے، اللہ کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ کریم آج جو رزق کی تنگی لے کے آیا ہے اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما دے، جو بے اولاد اس محفل میں حاضر ہیں اللہ حضور کے صدقے سے ان کو اولاد صالح عطا فرمائے، اولاد صالح عطا فرمائے، اللہ کریم آپ سب کو دنیا آخرت میں کامیاب فرمائے۔ اور یاد رکھیے گا، خانقاہوں نے ہمیشہ ہر دور میں ہر وقت میں خانقاہوں کا کردار اندھیری رات میں چراغ کے غائب رہا ہے، خانقاہوں نے ہمیشہ لوگوں کو آپس میں ملایا ہے، لوگوں کو آپس میں ملایا ہے، خانقاہوں نے ہمیشہ محبت کی بات کی ہے اور پیار کی بات کی ہے، یہ آج کی ہی بات نہیں ہے، ہر وقت جو ہے ہر دور میں جب کوئی اچھا کام کرتا ہے، جب کوئی محبت کا پیغام لے کے نکلتا ہے، جب کوئی جوڑنے کی بات کرتا ہے تو اس کے اس مشن کو ناکام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، کوشش کی جاتی ہے۔ یاد رکھیے گا، ہم الحمدللہ محبت اور امن کا پیغام لے کے نکلے ہیں، اور الحمدللہ اس وجہ سے نکلے ہیں کیونکہ ہم اس کو اپنے دین کی ضرورت سمجھتے ہیں، ہم اس کو دین کی ضرورت سمجھتے ہیں کہ یہ بات بتائی جائے کہ الحمدللہ اسلام ایک امن اور محبت کا دین ہے، امن اور محبت کا دین ہے۔ اور الحمدللہ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں اور دور دور تک اپنی یہ آواز آج پہنچانا چاہتا ہوں، آج میں آپ کی بہت توجہ چاہتا ہوں اور یہ اپنی آواز پہنچانا چاہتا ہوں۔ الحمدللہ there are hundreds of people sitting over here in this gathering, you can see these all people, alhamdulillah we are coming in UK I think more than 17 years 19 years alhamdulillah, and they are
some people in this gathering who are attending our gatherings from last 19 years. They are all witness, alhamdulillah, that since we are coming in the UK or wherever we speak in Pakistan, alhamdulillah, we speak about the peace. Do you agree with me? Yes. Alhamdulillah. We always spoke about the peace. We always spoke about harmony. We always taught these people, alhamdulillah. These are all our head. We always said that you live in the UK, you have to respect their law. You have to respect their law. Off the record and on the record. Alhamdulillah, we always teach them that when you are living in the UK, you should respect the UK's law. Whenever you are changed anywhere, whether it's in Pakistan, whether it's in UK, go and meet every community. Give love and respect to every human being, whether he is from any religion, whether he is from any faith, give respect to them. Give respect to him. Alhamdulillah, we condemn violence and hatred at any forum. At any forum, we do not impose killing in the name of religion. We do not impose killing in the name of religion, whether it is in Manchester, whether it is in Glasgow. I'm very clear, alhamdulillah. I say what I think that it is a right for Islam, alhamdulillah. Whether it is in Manchester, whether it is in Glasgow, whether it is in Pakistan, we do not impose killing in the name of religion. This is our clear stance, alhamdulillah. Listen again, whether it is in England, whether it is in Manchester, whether it is in Glasgow, whether it is in Pakistan, we do not impose killing in the name of religion. And alhamdulillah, we do not impose employing our ideology to any other people. Hum kahin bhi apna mauqaf jo hai wo kisi aur par thopne ka, kisi aur ko is par majboor karne ka, agar wo hamara mauqaf tasleem karega tab hi wo jeene ka haq rakhta hai. Hamara ye mauqaf nahi hai. We believe that you live and let everyone live in peace and harmony. We think that everyone has his citizen right wherever he stays. Even when we speak in Pakistan, we speak in the right of minorities living in Pakistan. When we see that any person is not living the minorities to live in the peace in Pakistan, we speak in the rights of minorities and we say that everyone has a right to live with his own faith. We don't have to employ our ideology on someone else. So please, be careful, every Muslim sitting over here. We are the ambassadors of Islam, alhamdulillah, and especially you, living in non-Muslim country, you have to be ambassador of Islam and spread the peace, spread the love and the real message of Islam, which is for all of the humanity. Allah Kareem hum sab ko Huzur Ali Salam ka wafadar rakhe. Allah Kareem hum sab ko Rasulullah ka namak halal rakhe. Allah Kareem hum sab ko, and I know it's very easy. You should also note this thing. It's very easy to stand in London. It's very easy to stand in UK and speak against terrorism. It's very easy. It's very easy to stand in London and speak against Taliban. It's very easy to stand in London and speak against Daesh. It's very easy to stand in London and speak against Al-Qaeda. But it is a very difficult thing to speak this in Pakistan. When I stand in Pakistan, I don't stand in 200 or 300 people. I stand in millions of people, alhamdulillah. There are also some gatherings, there are 500,000, 600,000 people listening to my lecture. I leave myself open to attack over there. And I say in clear words that Taliban are the enemy of humanity. Daesh are the enemy of humanity. Al-Qaeda are the enemies of humanity. And they have nothing to do with Islam. And they are the enemies of humanity. They are enemies of humanity. And we also say that hate preachers have no place in Islam. Those people who take the name of Islam and say that kill that guy, kill him,
Islam has given every human being a right to live in this world peacefully. Allah Kareem hum sab ko Huzur Ali Salam ka naam khalal rakhe aur wafadar rakhe. Allah Kareem hum sab ko khidmat deen karne ki taufeeq ata farmaye. Main aakhir mein phir kehta hu, mere shaykh tashreef to nahi laaye, lekin yaad rakhiyega mere shaykh se lekar Hazrat Khwaja Abdul Kareem tak sab dekh rahe the ki unhone mujhe bheja hai to aap kya karte hain. Aap ahbab ne mohabbat ka haq ada kiya hai, aap ahbab ne mohabbat ka haq ada kiya hai. Alhamdulillah Allah ne, Allah ka shukr ada karte hue kehta hu, bahut thode waqt mein puri duniya mein naam ata kiya hai. तो जितना अल्लाह ने करम फरमाया है उतने ही हासिदीन भी हैं, और इतने हासिदीन के होते हुए आज भी अगर हसन हसीब और रहमान हवाओं में उड़ता है ना, तो ये सत्ता है सैयद अफजल को तो जाना चाहिए. जितनी इज्जतें हैं ये सैयद फातिमा के दरवाजे से मुझे मिली. तो मेरे पास सैयद फातिमा का नाम ऐसा है, याद रखना मैं बेखसमा नहीं हूँ, मेरे कसम बड़े मजबूत है, मेरी पीठ पे जो है ना बड़े मजबूत हाथ है. मैं सजदा है कायनात के तारे का गुना हूँ और किसी से डरता नहीं. Allah!
سب کا یہاں اکٹھے ہو کر دور و نزدیک سے یہاں آ کر اس مقام پر اکٹھا ہو کر تیرا اور تیرے حبیب کا ذکر کرنا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ یا کریم تو خود فرماتا ہے جب کوئی لوگ اکٹھے ہوں خالصتاً میرے ذکر کی خاطر اکٹھے ہوں میری محبت میں اکٹھے ہوں وہ وہاں سے بعد میں اٹھتے ہیں میں ان کے گناہوں کو پہلے معاف فرماتا ہوں. یا اللہ آج ہم سب یہاں پر خالصتاً تیرے اور تیرے حبیب کے ذکر کی خاطر تیرے ایک مقبول بندے کا یوم پہ یہاں اکٹھے ہیں. یا اللہ کریم اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے سے ہم سب پہ راضی ہوں گا. یا اللہ کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ کریم جتنے احباب یہاں حاضر ہیں جتنے سنگی دور و نزدیک سے یہاں آئے یا اللہ کریم ان سب کی محبتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ ان سب کے اوپر اپنی رحمت کے تمام دروازوں کو کھول دے. یا اللہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے دنیا و آخرت میں سب کو بھلائیاں عطا فرما. یا اللہ یا کریم ہم سب کی مغفرت فرما دے. یا اللہ کریم حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہماری مغفرت فرما دے. یا اللہ کریم ہم جتنے یہاں حاضر ہیں جتنے ہاتھ اس وقت اس مجمع میں تیری بارگاہ میں اٹھے ہیں یا اللہ حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہم سب کو تو اپنی اور اپنے حبیب کی محبت کا نور عطا فرما دے. ہمارے دلوں میں تقوی کا نور عطا فرما دے. یا اللہ کریم حضور علیہ السلام کے صدقے سے حضور علیہ السلام کی شہزادی حضرت سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ زہرا سلام علیہا کے صدقے سے جتنے احباب اس مجمع میں حاضر ہیں سب کی مشکلات کو دور فرما دے. جن کے رزق میں تنگی ہے رزق میں کشادگی عطا فرما. جن کے اولاد نہیں ہے ان کو اولاد عطا فرما. یا اللہ کریم جتنے یہاں حاضر ہیں جو حاجت لے کے آیا ہے یا اللہ سب پہ کرم فرما دے. یا اللہ کریم سب پہ کرم فرما دے. یا اللہ تو سب کے دلوں میں چھپے ہوئے بیتوں سے واقف ہے. یا اللہ تو سب کے دلوں کی حالت جانتا ہے. یا اللہ کریم جس کے دل میں جو حاجت ہے آج حضور علیہ السلام کے صدقے سے جتنے احباب یہاں حاضر ہیں سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے. سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے. سب کی جائز حاجات کو پورا فرما دے. یا رسول اللہ ہم سب پہ نظر کرم فرما دیجئے. ہم سب پہ نظر کرم فرما دیجئے. جتنے احباب یہاں حاضر ہیں سیدہ کائنات کے صدقے سے سب کی جھولی کو اپنی رحمت سے بھر دیجئے. فقط ہم کو سہارا ہے آپ کا یا رسول اللہ. نہ چھوڑیے گا کبھی ہم کو خدا را یا رسول اللہ. یا اللہ یا کریم لندن کے وہ سنگی جنہوں نے اس محفل کا بہت محبت سے اہتمام کیا بہت محنت سے اہتمام کیا بہت دل سے اس محفل کو سجایا یا اللہ یا کریم ان سب کے اجر عظیم عطا فرما. ان سب کو اجر عظیم عطا فرما. ان سب کی خدمات کو قبول فرما. ان سب پر بھی اپنی رحمت کے تمام دروازوں کو کھول دے. یا اللہ یا کریم جن کا آج یوم ہے جن کے یوم پر جن کے سال ثواب کی خاطر ہم یہاں حاضر ہیں یا اللہ کریم حضرت خواجہ خواجگار حضرت خواجہ حبیب و رحمان رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے درجات کو بلند فرما. آپ کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. آپ کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. یا اللہ یا کریم آپ کے درجات میں بلندیاں عطا فرما. یا اللہ یا کریم ہمارے شیخ کامل کو عمر خضر عطا فرما. ہمارے شیخ کامل کو عمر خضر عطا فرما. ہمارے شیخ کامل کا سایہ عطا حیات ہمارے سروں میں قائم رکھ. یا اللہ یا کریم ہم سب کو ہمارے شیخ سے مزید اقتصاب فیض کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پھر تیری بارگاہ میں یہ عرض ہے حضور علیہ السلام کا وسیلہ پیش کر کے تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں. یا اللہ یا کریم تیرے حبیب علیہ السلام کے ذکر کی محفل میں حاضر ہو کے تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کے یہ عرض کرتے ہیں. یا اللہ نامہ اعمال سیاہ ہے تجھ سے ذات کرتے شرم آتی ہے لیکن تجھ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے. یا اللہ اگر ہماری جھولی بھرنے سے تیری رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آنی تیری رحمت کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آنی یا اللہ حضور کے صدقے سے کرم فرما دے. جو اس محفل میں جو بھی مشکل لیے حاضر ہے اس کی مشکل آسان فرما دے. جو بھی پریشانی لے کے حاضر ہے یا اللہ اس کو اس پریشانی سے نجات عطا فرما دے. یا اللہ قریب جو پریشانی لے کے اس محفل میں آیا ہے حضور علیہ السلام کے صدقے سے آج اس کے دکھوں کو خوشیوں میں بدل ڈال. یا اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کا وفادار اور نمک حلال رہنے کی توفیق عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان برحمتک یا ارحم الراحمین.
یہ بھی جو کچھ پڑھا گیا حضرت قبلہ آل رحمت اللہ علیہ کی خاطر، اور جس نے جو بھی پڑھا ہے اس کو اپنے دل میں رکھے اور اس کا ثواب آپ کی بارگاہ میں اس کے لیے حاضر کرے۔ آمین آمین۔ قاری شاہد صاحب اور قبلہ یوسف میمن صاحب سلام پڑھیں گے انشاءاللہ۔ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیے۔